چون کوه جانا لے گرے بچا سینہ چا میں پوگو چون کوه جانا لے گرے بچا سینہ چا گرا دیکھا مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں گرا دیکھا مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں. یہ کلام بڑا پیارا لکھا ہوا ہے, بہت پیارا کلام ہے. غالباً نہیں یقیناً یہ اس دور کا کلام ہے جب اسمارٹ فون نہیں آئے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کئی لوگوں کو وہاں. اب کیا کہیں, آج کل یہ شعر سن کے شاید ہمارے کوئی مذاق اڑائے گا, کیونکہ آج کل کا جو معاملہ ہے دوسرا, ہر ہاتھ میں کیمرہ, ہر ہاتھ میں سیلفیاں, اس قدر زیادہ ہو گیا ہے, کہ عوام تو عوام خواص بھی مبتلا ہو گیا. یقین ان آنکھوں نے دیکھا مدینہ, اور یہاں آ کر ہم نعت خوانی میں ہوتے ہیں یا پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں تو بالکل ایسے ذوق میں ہوتے ہیں جسے بس یہ شعر, مجھے لگتا ہے آج کل مذاق بن گیا ہے ہمیں لوگوں نے, یہ تو پگل ہو گیا ایسی باتیں کرتے ہیں. ورنہ ایک دور تھا جب یہ شعر پڑھتے تھے تو یہ بڑا ذوق آتا تھا اور واقعی لوگ جاتے بھی ایسے ہی. میں پہنچوں کوئے جانا میں گرے بچا سینہ چاک گرا دیکھا مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے شوق تڑپا کر مدینے میں. اے مدینے جانے والو جاؤ فی امان اللہ, مدینے جانے والو سنانا داستان ہم
مدینے میں بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ نظر میں پھر گئے حج کے مناظر یا نبی بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو مسلمانی حیدر مدینے میں مدینہ اس لیے عطار جانو دل سے گرگرا مدینہ اس لیے عطار جانو دل شہر کہ جس کی عظمتوں کا کیا کہنا ہے. مکہ مکرمہ چھوڑتے وقت میرے حضور بڑے غمگین تھے اور آپ نے فرمایا کہ اے کعبہ میں تجھے ہرگز نہ چھوڑتا لیکن میری قوم نے مجبور کر دیا. اللہ تعالیٰ ہمیں پھر مکہ مکرمہ کی بات اور حاضر سے فرمایا. امام آدم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک مکہ افضل ہے, امام مالک کے نزدیک مدینہ افضل ہے. یہ مکہ اور مدینہ کی بات ہو رہی ہے, کعبے کی اور حضور کے روزے کی بات نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ طیبہ نہ صحیح افضل, مکہ ہی بڑا ظاہر ہے. ہم عشق کے بندے ہیں, کیوں بات بڑھائی؟ تو مکہ ہو یا مدینہ دونوں ہی بڑی عظمتوں والے. اللہ ہمیں پھر مکہ مکرمہ کی بات حاضر نصیب فرمائے اور وہاں جا کر پھر یہ یادیں تازہ کریں کہ کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق اللہ اکبر حیرت سے خود خود کبھی دیکھتا اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو
تجھ کو میرا مقر آیا تجھ کو میرا مقر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما گے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما گے تجھ کو میرے تیرا مقر سنگ اسود تیرا مقر اللہ اکبر اللہ اکبر کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لبہائے مبارکہ کیا لگے اس کے اندر ایسی تاثیر پیدا ہو گئی ہے کہ قیامت تک جو بھی اس کو چومے گا اس سب کو پہچانے گا اور یہی نہیں قیامت یہ گواہی دے گا اور جب یہ چومتے ہیں نا لوگ تو حجرِ اسود جو ہے نا وہ پوری سکیننگ کرتا ہے اور یہ بھی دیکھتا ہے کہ کس دل سے چوم رہا ہے بزرگان دین کہتے ہیں کہ یہ بتائے کون سی نسل کے کبوتر یہ اسی کبوتری کے نسل سے ہیں کہ غار ثور میں جب حضور تشریف لے گئے تھے تو اس نے آ کے جو انڈے دیے تھے نا یہ اسی کی نسل کے یہ اہل نظر ہی جانتے ہیں نا اب کمال کی بات یہ کہ ہم نے کئی دفعہ مشاہدہ کیا ایسی سنی سنی بات نہیں کہ دیکھا کہ پرندوں کے غول آتے ایسے کعبے کے دل گھومتے ہو چلے اکثر دیکھا ہے اور آپ نے بھی دیکھا ہو کوئی بھی اوپر سے مندی جاتا ایسے گھومتے یہ کچھ سکھا رہے ہیں کہ کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں ارے کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر کتنے مؤدب ہیں یہ کبوتر اللہ سخی کی بارگاہ میں جب مانگتے ہیں نا تو پوجی سے مدد چاہے اس کے بعد کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم چلا ہمیں سیدھا راستہ مانگنے سے پہلے تعریف مانگنا کچھ ہے لیکن کیسے مانگیں تیرے کرم دوڑی تھی بی بی ہاجرہ پانی کے لیے پانی نہیں پانی کی تلاش دیکھنے کے لیے کہیں سے کوئی کارخانہ تو نہیں آ رہا کبھی صفا جاتی کبھی کوہ کبھی مروہ پہ ایسا ساتھ چکر دیکھنے کے لیے کوئی قافلہ تو نہیں آ رہا اور ایک جگہ ایسی آتی جو ذرا نیچے تھی جب وہاں پہنچتی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ہے نا ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو جاتی ماں تھی نا تو وہ حصہ وہ دوڑ کے گزارتی اللہ کو یادائیں اتنی پسند آتی
ایک ولیہ، ایک نبی کی زوجہ، ایک نبی کی ماں، قدم لگ گئے اللہ فرماتا ہے یہ میری نشانیاں ہیں، اللہ والوں کے قدم آ جائیں وہ اللہ کی نشانیاں بن جائیں۔ اس وقت تو پانی نہیں تھا، اب تو پانی بہت ہے، جگہ جگہ کولر لگے ہوئے، ٹھنڈا پینا ٹھنڈا پیو، سادہ پینا سادہ پیو، لیکن نہیں، قیامت تک جو بھی آئے گا یہ اس کو ایسا کر رہے ہیں۔ وہاں عورت دوڑی تھی نا، یہاں مردوں کو حکم ہے، یہاں مردوں کو حکم کہ آپ نے اس ایریا سے مردوں کو دوڑ کے گزرنا، عورتوں کو نہیں گزرا، وہ درمیانی چال، لیکن مرد دوڑیں گے، وہاں عورت دوڑی تھی، اب مرد دوڑ گے۔ اس وقت پانی نہیں تھا، لیکن آج دیکھو تو ایسا لگتا ہے کہ دیکھا سفار مروا بھی دیکھا رب کے کرم کا جلوہ بھی دیکھا، دیکھا رہا ایک سروں کا رسم اللہ اکبر اللہ اکبر، پہلے پانی نہیں تھا، اب سروں کا سمندر دیکھا رہا ایک سروں کا رسم مولا صدی اور کیا چاہتا ہے، بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے، بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر، بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر، اللہ مدینے چلا، مدینے چلا۔
پڑے گی نظر، گنبد سبز پر جب اٹھے گی نظر، کیا سرور آئے گا مدینے چلا، کیا سرور آئے گا مدینے چلا، مدینے چلا، مدینے چلا، میرے گندے قدم اور ان کا لاج رکھنا خدا، میں مدینے چلا، لاج رکھنا خدا، میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، میں مدینے چلا۔ یہ مجھے فرمائشی پرچیاں دی ہیں، اسی میں رہتے میں حاضری پیش کر رہا ہوں، پڑھ لیجیے۔ میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، پیا میرے رمضا، پیا میرے رمضا، پیا مدینے چلا، مدینے چلا، باندھ رکھتے سفر کیا کرے گا ادھر، باندھ رکھتے سفر، باندھ باندھ رکھتے سفر، وقت ضائع نہ کر، چلوں بندے رضا میں مدینے چلا، چلوں بندے رضا مدینے چلا، کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ، ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ، ہم بھی دیکھیں گے مدینے۔ جاتے ہیں یوں تو ہزاروں، مدینے جاتے ہیں یوں تو ہزاروں، پر مدینہ دیکھتا ہے کوئی کوئی، کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ، ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ، ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بولا یا رسول اللہ، ہم کو بولانا یا حبیب اللہ، ہم کو بولانا یا رسول اللہ، ہم کو بولانا یا حبیب اللہ۔ پرستی گنبد خضرا کو وہ چھوتی ہوئی وہ چھوتی ہوئی بوئے۔ اچھا شیر میں اگر کوئی آپ کو لگے نا کوئی یہ ذرا ٹھیک نہیں ہے تو بدل سکتے، میں نے اسے بدل دیا،
پہلے یہ یوں تھا کہ ورستی گنبد خضرا کو ٹکراتی ہوئی بولی، یہ ٹکرانا جو ہے نا یہ ذرا مزہ نہیں ہے، اب بارش کی بوندیں بھی ٹکرائیں گی کیا؟ وہ تو بوسے لیں گی بوسے۔ برستی گنبد خضرا کو وہ چھوتی ہوئی بوندیں، برستی گنبد خضرا کو چھوتی ہوئی بوندیں، وہاں پریشان سے وہاں پریشان سے وہاں پریشان سے وہاں پریشان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے، وہاں پریشان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا ہو گیا ہے کہ شان کسی کو سمجھتے ہیں کہ وہاں کھڑے ہو کر ایسے سیل کیا، بارش برس رہی ہے اور ایسے سیل کیا، یہ شان نہیں ہے، یہ بیماری ہے بہت بڑی، یہ بہت بڑی بیماری ہے بھائیو، اس کی علاج کی کوشش کرو خدا کا واسطہ، اس کی علاج کی کوشش کرو، شان اسے نہیں کہتے، آج کل اس کو شان بنا لیا ہے، ہم نے بھی مدینہ شریف کی بارشیں دیکھی ہیں الحمدللہ۔ برستی گنبد خضرا کو وہ چھوتی ہوئی بوندیں، برستی گنبد خضرا کو وہ چھوتی ہوئی بوندیں، وہاں پریشان سے وہاں پریشان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے، وہاں پریشان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، لا نہر کی ہے در دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی، در دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی، وہاں خیرات کا وہاں خیرات کا وہاں خیرات کا وہاں خیرات کا پٹنا خدایا خیرات کا بٹنا خدا ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا حبیب اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، ہم کو بلانا یا رسول اللہ۔
قسم خدا کی ہے حقیقت جنہیں بلایا گئے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں ہم کو بلا یا رسول اللہ اسی امید پر غم میں کسی دن سو کسی دن سو کسی دن سو کسی دن سو جمال روئے زر ہم بھی دیکھیں گے کسی دن سو جمال روئے زر ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ پہنچائیں گے جس دن ہے اجاگر ان کے قدموں میں کسے کیسے جنت کا نظارہ بھی دیکھیں گے کسے کیسے جنت کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے حسین اور پیاری وہ جنت کی پیاری حسین اور پیاری وہ جنت کی پیاری وہ محراب آقا فرماتے ہیں ممبری علی حوضی میرا ممبر حوض کوثر پر ہے اسے کہتے ہیں جنت کا نظارہ ہمیں دیکھیں گے اسے کہتے ہیں جنت کا نظارہ ہمیں دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ پڑھو گے تو مزہ آئے سنو گے
قبر میں سوال کتنے ہوں گے؟ تین. پہلا ہوگا من رب کا، دوسرا ہوگا ماں دین کا، تیسرا سوال کیا ہوگا؟ ماں کنت تقول فی ھذا الرجل، بتا دنیا میں اس مرد کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا؟ نہیں سمجھے؟ یہی ہوگا نا کہ تو اس کے بارے میں، اس شخص کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا. انشاءاللہ وہاں کہیں گے انشاءاللہ. مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناکے پڑھتا ہو، مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناکے پڑھتا ہو. کیا کہا کرتا تھا؟ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکہ تمہارے لیے، چنی و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے. مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناکے پڑھتا ہو، مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناکے پڑھتا ہو. بتا کیا کہا کرتا تھا؟ میں کہتا تھا مخ چند بدر شان شانی ہے، مت چمکے لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اک مستانی ہے، مخمور اکھیں مد بھریاں. مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناکے پڑھتا ہو، مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناکے پڑھتا ہو. اور بتا کیا کہا کرتا تھا؟ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. اے مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناکے پڑھتا ہو، مزہ آئے گا پڑھنے کا. سوال ہونا ہے ماں کنت تقول فی ھذا الرجل، یہی سوال ہوگا نا. ہم کہیں گے یہ وہی ہیں جن کی ناتے پڑھتے تھے. مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناتے پڑھتا ہو، دامن اپنا ربی رحمت میں ہر دم بھرتا ہو. بولو صدقے یا رسول اللہ، صدقے یا حبیب اللہ، صدقے یا رسول اللہ، صدقے یا حبیب اللہ. تم ان کی نعت خوانی کی مچاتے جائے گئے، تم ان کی نعت خوانی کی مچاتے جائے گئے، یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائے گئے، چھڑا سکتی نہیں. قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے. مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناکے پڑھتا ہو، دامن اپنا ربی رحمت سے میں ہر دم بھرتا ہو. میں صدقے یا رسول اللہ، میں صدقے یا حبیب اللہ، میں صدقے یا رسول اللہ، میں صدقے یا حبیب اللہ. کیا کہا کرتا تھا؟ تیرا وصف بیان ہو، تیری کون کرے گا بڑائی، اس گرد سفر میں کب ہے جبریل امی کی رسائی، اس گرد سفر میں کب ہے جبریل امی کی رسائی. اور کیا کہا کرتا تھا؟ اے رضا خود ساری بے پور مت آگے حضور، مجھ سے کب گم کیا گئے دل مل بھت رسول اللہ. بس مجھ پہ مولا کا کرم ان کی ناکے پڑھتا ہو، من اپنا رب کی رحمت سے میں ہر دم بھرتا ہوں. صدقے یا رسول اللہ، صدقے یا حبیب اللہ، صدقے یا رسول اللہ، صدقے یا حبیب اللہ. کتنا بڑا مجھ پہ ہے احسان مصطفیٰ، کتنا بڑا یہ مجھ پہ ہے احسان مصطفیٰ، کتنا بڑا مجھ پہ ہے.
احسان مصطفیٰ، کہتے ہیں لوگ مجھ کو ثنا خان مصطفیٰ، پوچھتے مولا کا کرم ان کی ان کے پرتابوں دامن اپنا رب کی رحمت سے میں بڑھتا ہوں۔ اور پتا کیا کہا کرتا تھا، وصف رکن کا کیا کرتے ہیں، شرح والشمس ضحا کرتے ہیں، اور ان کی ہم مدح ثنا کرتے ہیں، جن کو محمود کہا کرتے ہیں، مجھ پہ مولا کا کرم کرم کی راتیں پڑھتا ہوں دامن اپنا رب کی رحمت سے میں ہردم بھرتا ہوں۔ صدقے یا رسول اللہ، صدقے یا حبیب اللہ، صدقے یا رسول اللہ، صدقے یا حبیب اللہ۔ اور کیا کہا کرتا تھا، کوئی گفتگو ہو تیرا نام آ گیا ہے، تیرے مدح کرتے کرتے یہ مقام آ گیا ہے، کام آ گیا ہے۔ شیخ سعدی سے پوچھا جائے گا، وہ کہیں گے بلغ الاولیٰ بھی کمالے گی، کیا کہا کرتا تھا، کہیں گے بلغ الاولیٰ بھی کمالے گی، کشف تجھا بھی جمالے گی، حسن جمیع فضالے گی، سلو علیہ وآلے گی، مجھ پہ مولا کا کرم ان کی راتیں پڑھتا تھا، دامن اپنا رب کی رحمت سے میں دم بھرتا ہوں۔ مولانا جامی سے پوچھا جائے گا، ما کنت تقول فی ہذا الرجل، جامی بھی کہیں گے وصلی اللہ علی نور عشق نور ہا پیدا زمین ادھ حب او ساکن فلک کر عشق او شیدا، عشق مولا کا کرم ان کی راتیں پڑھتا ہوں دامن اپنا رب کی رحمت سے میں ہردم بھرتا ہوں۔ دراصل دیکھا جائے تو ریحسل ہے اس جواب، اس جواب کو دینا ہے نا، ما کنت تقول فی ہذا الرجل، یہ جواب کی ریہرسل ہو رہی ہے، وہاں جواب دیں گے یہ وہی آتا ہے نا۔ ان نماز جو پڑھتے ہیں نا، عبادت اللہ کی ہے، کوئی شک نہیں، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، عبادت کس کی ہے، اللہ کی، ادائیں کس کی ہیں بتاؤ نا۔ نماز کیسے پڑھیں، صحابہ نے پوچھا تھا نا حضور سے، نماز کیسے پڑھیں، اور کما رأیتمونی، جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، میرے حضور نے یہ نہیں فرمایا جیسی میں پڑھتا ہوں، ایسی کوئی پڑھ ہی نہیں سکتا، جیسی حضور پڑھے نا ایسی کوئی نہیں پڑھ سکتا، جیسا مجھے دیکھتے ہو پڑھتے ہوئے پڑھو۔ عبادت اللہ کی، ادائیں مصطفیٰ کی، یہ بھی نعت خوانی ہے، مجھ پہ مولا کا کرم ان کی راتیں پڑھتا ہوں دامن اپنا رب کی رحمت سے میں ہردم بھرتا ہوں، آخری کلام پیش کروں گا کہ مجھ پہ بھی چشم کرم جشن کرم مجھ پہ
بالعباد، چھوڑ دو اللہ پر، پھر کیا ہوگا؟
پھر دیکھو کیا ہوتا ہے, اور دیکھنے والوں نے دیکھا بھی کہ تیرے صدقے وہ اسی رنگ میں خود گلی ڈوبا, جس نے جس رنگ میں چاہا مجھے رسوا کرنا. خدا کی قسم مدینے جانے والے جو جانتے ہیں مدینہ کیا ہے, یہ ان کی بات ہو رہی ہے, ہم جو سکی نہیں کہ وہاں جا کر بھی ہماری غفلت نہیں جاتی. یہ جو جانے والے ہیں نا, میں نے شروع میں شعر پڑھا تھا کہ مدینہ جاتے ہیں یوں تو ہزاروں, مدینہ دیکھتا ہے کوئی. تو جو ایسے لوگ ہوتے ہیں نا جو جاتے ہیں, ان کا انداز کیا ہوتا ہے سنو, کمال کا شعر. کہتے ہیں کہ کثرت شوق سے اوسان مدینے میں گم, کثرت شوق سے اوسان مدینے نہیں کھلتا کہ مجھے چاہیے کیا کیا کرنا, نہیں کھلتا کہ مجھے چاہیے کیا کیا کرنا, مجھے بھی چشمے کرم آلو اصحاب کی سن میرا معیار وفا. ہم کو کسی سے سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے بھائی, جس کو مر کے منہ دکھانا وہ دیکھ رہا ہے, وہ دلوں کے حال خوب جانتا ہے. تمہیں کیا بتائیں تم کون. سنو آلو اصحاب کی سنت میرا مایا وفا, تیری چاہت کے عوض, تیری چاہت کے عوض جان کا سانس, مل کے میرے ساتھ ذرا بلند آواز سے کہہ دو کہ ان صحابہ کی خوشتوار نگاہوں کو سلام, سب کہیں سلام, ایسے سلام کریں گے مزہ نہیں آئے گا. سلام میرا اونچا, آج کل ذرا اونچا کرو جی. کیسے کریں گے؟ ان صحابہ کی خوشتوار مسلک طواف رخ زیبا کرنا, جن کا مسلک طواف رخ زیبا کرنا, مجھ پہ بھی چشمِ کرم چاند کی طرح انجمن والے
بزم حلقہ نور کا چاند پر تاروں کے جھرمٹ سے گئے ہالا نور کا چاند کی ہوا بھی ویسے ہی چلتی نہیں سمجھے تب اقدس کے مطابق وہ ہوا کا خیرام روپ میں دوڑ کے وہ ابر کا سایہ تیرا ترس کے جھکنا تو خدا کے آگے ترس وہ ترس یہ تیرا حکم کہ خالق کو ہی سجدہ کرنا وہ پہروں تجھے دیکھا چند سورج کبھی ہوتا مقابل تھے تو پہروں چاند پڑتا نور کا منہ سے چھپ کر منہ نکلنا ذرا سا نور کا اب کہاں وہ تابش ہے کیسا وہ تڑکا نور کا مہر نے چھپ کر کیا آسا دھندل کا نور کا چاند سورج شریف تشریف لائے اس سے زیادہ روشن دن ہم نے لیے اور جس دن حضور نے دنیا سے پردہ کیا اس سے تاریخ دن ہم نے لیے حالانکہ سورج تھا لیکن سورج میں چمک نہیں تھی جب حضور نے پردہ کر لیا تو مہر نے چھپ کر
ہمارے محل میں چھپ کر خاصا کیا تھا گل کا نور، تم مقابل تھے تو پہروں چاند بڑھتا نور کا، تم سے چھپ کر منہ نکل آیا ذرا سا نور کا، اب کہاں وہ تابش ہے کیسا وہ تڑکا نور کا، مہر نے چھپ کر کیا خاصا دھندل کا نور کا، جو حضور سامنے ہوتے چاند سورج کا وہ پہروں تجھے دیکھا، تیری تعریف کرانا تجھے اونچا کرنا، تیری تعریف کرانا تجھے اونچا کرنا، شامل مقصد تخلیق یہ پہلو بھی رگا کہ بزم عالم کو سجا کر تیرا چرچا، تمہیں دولا بنا کر بھیجنا تھا بس میں ان کا میں سجا کر تیرا چرچا کہتے رہو ایک دن آئے گا اس کہنے کا پھل ملے گا، دنیا میں کہتے رہو چشم کرم، وہ دن آئے گا جب جھوم جھوم کے کہو گے کہ مجھ پہ محشر پڑھ ہی گئی ہوتا ہے، لیکن یہ خدا کا کرنا ایسا ہوا یہ محاورہ نہیں سمجھا، آپ کو سمجھانے کے لیے کوئی بندہ ایک نابینا شخص ہو وہ چل رہا ہو راستے میں مین ہول کھلا ہو اور بس وہ قریب ہی پہنچ جائے، وہ کہنے والا واقعہ سنتا کہ میں نے دیکھا کہ نابینا جا رہا تھا، بس گرا ہی چاہتا تھا کہ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ ایک بندے نے پکڑ لیا، کب کہتے ہیں خدا کا کرنا ایسا ہوا نہیں سمجھے، تو یہ پیر رشید کہتے ہیں کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا،
کسے کہتے ہیں خدا کا کرنا مجھ پہ بھی مصطفیٰ اپنے خدا کے فضل سے دولا بنا مصطفیٰ اپنے خدا کے فضل سے دولا بنا رسول برا پہر امام احمد رضا از مبارک آل کا واسطہ یا رب محمد
حج کی ان کو بار بار یاری لاگی جیسا حج کی ان کو بار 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 ان کو دکھا پیارے محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة الله سلام الله على الهادي رسول الله مصطفى جان رحمة رحمت
شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى صحبه وبارك وسلم. ربنا